Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. I am your English teacher Ambareen from PMS Boys 5. First of all, congratulations to all for your results and promotions. This is your first video lecture of English, and in this lecture I will be teaching you the first unit. I know that you don't have books because books are not available in the market. मुझे पता है कि आप सबके पास books नहीं हैं. Therefore, you will be reading this unit with me through the video. आप मेरे साथ साथ इस वीडियो के थ्रू पढ़ें. इसके बाद आपको पिक्चर्स भी शेयर कर दी जाएंगी. मॉर्निंग प्रेयर, जैसे ये एक पोम है, और जैसे आप लोग उठते हो ना सुबह, तो आपके माइंड में बहुत कुछ होता है कि आज हम ये करेंगे, ये नहीं करेंगे, स्कूल जाएंगे, लड़ाई झगड़े नहीं करेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे. सो सिमिलरली इस पोम में जो है एक बच्चा मॉर्निंग प्रेयर कर रहा है. वो कुछ प्रॉमिसेस करता है, ठीक है, कि मैं ये काम करूंगा, ये नहीं करूंगा. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल रीड दिस पोम फॉर यू. मैं सिर्फ पहले इसको रीड करूंगी एंड आफ्टर दैट आई विल एक्सप्लेन इट. उसके बाद मैं इसको एक्सप्लेन करूंगी. मॉर्निंग प्रेयर. Now another day is breaking. Sleep was sweet and so is waking. Dear Lord, I promised you last night, never again to sulk or fight. Such vows are easier to keep when a child is sound asleep. Today, O Lord, for your dear sake, I'll try to keep them when awake. So, इसमें एक बच्चा मॉर्निंग प्रेयर कर रहा है. फर्स्ट लाइन इज दैट नाउ अनदर डे इज ब्रेकिंग. इट मीन्स दैट नाउ अनदर डे इज स्टार्टिंग. ब्रेकिंग हियर मीन्स स्टार्टिंग, के एक नया दिन जो है वो शुरू हो रहा है. स्लीप वॉज स्वीट एंड सो इज वेकिंग. नींद तो सबको प्यारी लगती है, अच्छी लगती है ना सोना. आप सबको अच्छा लगता है कि आप सोते रहें. एंड सो इज वेकिंग, और फिर आपको उठना भी पड़ता है. यहाँ पे आप देखें तो दो जो है वर्ड्स ऑपोजिट आपके पास यूज हुए, स्लीप एंड वीक. सोना, जागना. तो जहां पे आप सोते हैं वहां पे आपको जागना भी पड़ता है. ऐसा तो नहीं है कि आप बस सोते ही रहें और जागना ना पड़े, ठीक है. जहां पे स्लीप के बारे में हम बात करते हैं, नींद के बारे में बात करते हैं, तो वहीं पे हम जागने की भी बात करते हैं, क्योंकि जब भी कोई सोता है तो वो जरूर जागता है. डियर लॉर्ड, यहां से बच्चे ने अपनी मॉर्निंग प्रेयर स्टार्ट कर दी. डियर लॉर्ड, लॉर्ड मीन्स गॉड. ए खुदा. डियर लॉर्ड मीन्स ए मेरे प्यारे खुदा. लॉर्ड का मतलब होता है गॉड. आई प्रॉमिस्ड यू लास्ट नाइट. मैंने आपसे कल रात को वादा किया था. प्रॉमिस्ड, देख लें, ईडी सेकेंड फॉर्म है, और सेकेंड फॉर्म जब हम यूज करते हैं जब हम एक काम कर चुके होते हैं. तो वादा किया था. लास्ट नाइट, पिछली रात, लाइक लास्ट नाइट, रात को सोने से पहले मैंने अपने खुदा से एक वादा किया था. किसने किया था ये वादा? ये एक बच्चे ने किया था. और क्या वादा किया था, क्या प्रॉमिस किया था उसने अपने लॉर्ड से, अपने गॉड से? क्या प्रॉमिस किया था? नेवर अगेन टू सल्क और फाइट. नेवर अगेन टू सल्क और फाइट. सल्क मीन्स टू लुक एंग्री. सल्क मीन्स टू लुक एंग्री. मतलब कि मैंने कल रात को ये प्रॉमिस किया था कि मैं दोबारा किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करूंगा और ना ही मैं गुस्सा होऊंगा. सल्क एंग्री को कहते हैं जब आप गुस्से में होते हैं, जब आप गुस्से में नजर आते हैं. तो इस बच्चे ने लास्ट नाइट को अपने लॉर्ड से, यानी कि अपने गॉड से एक प्रॉमिस किया था कि नेवर अगेन टू सल्क और फाइट, कि मैं दोबारा आइंदा से किसी के साथ ना लड़ाई करूंगा और ना ही मैं गुस्सा करूंगा. Such vows are easier to keep. Such vows are easier to keep. Vows means promises. Vows means promises. वादा. आप वादे को कहते हैं ना, प्रॉमिस करें, तो उसको हम इंग्लिश में vows भी कहते हैं. Are easier to keep. इस तरह के promises जो है वो करना तो बहुत आसान है. इस तरह के वादे करना आसान है. जैसे आप अपने पेरेंट्स से भी कभी करते हो ना, कि मैं आइंदा से ये काम नहीं करूंगा, मैं झूठ नहीं बोलूंगा, और बट उस वादे को पूरा करना, प्रॉमिसेस को पूरा करना है जो है वो मुश्किल काम है. प्रॉमिस करना इजी है,
Such vows are easier to keep. وعدے جو ہے وہ کرنا آسان کام ہے, بٹ ان وعدوں کو پورا کرنا مشکل کام ہے. آپ تو اچھے بچے ہو, آپ تو جب بھی وعدہ کرتے ہو اپنی میڈم سے اور اپنے پیرنٹس سے تو آپ تو پورا کرتے ہیں, بٹ ویسے جب ہم کہتے ہیں کہ ہم آئندہ سے یہ کام نہیں کریں گے, وہ بولنا تو بڑا آسان ہے. پرومس کرنا, جب آپ کسی سے پرومس کرتے ہو یا کسی کو کہتے ہو تو وہ تو بڑا آسان ہے, بٹ ان کو پورا کرنا مشکل کام ہے. When a child is sound asleep, جب بچہ سو رہا ہوتا ہے یا سونے کے لیے جاتا ہے تو وہ اگر پرومس کرتا ہے تو وہ تو بڑا آسان کام ہے, بٹ ان پرومسز کو پورا کرنا مشکل کام ہے. اور جیسے میڈم نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ مارننگ پریئر جو ہے یہ ایک بچہ کر رہا ہے, تو ہمیں یہاں سے پتہ چلتا ہے when a child is sound asleep, یہ بچہ خود کہہ رہا ہے کہ جب بچہ سوتا ہے تو اس ٹائم جو ہے پرومس کرنا آسان ہے. Today, آج, today means آج. او لارڈ, لارڈ کا مطلب ہے گاڈ. فار یور ڈیئر سیک, آپ کی خاطر. اب یہ بچہ کہہ رہا ہے کہ اے خدا صرف آپ کی خاطر I'll try to keep them when awake, میں اپنے پرومسز کو پورا کروں گا ایون جبکہ میں دن کے ٹائم بھی میں کوشش کروں گا. صرف یہ نہیں کہ میں صرف وربلی آپ سے پرومس کر رہا ہوں, بلکہ میں اس پہ عمل کروں گا, میں اپنے پرومسز کو پورا کروں گا. اور کیوں پورا کروں گا, کس کے لیے؟ فار یور ڈیئر سیک, اپنے خدا کے لیے, اپنے گاڈ کے لیے. اب یہاں پہ بچے نے کہا نا کہ میں نے کل رات کو آپ سے پرومس کیا تھا. کس سے؟ اس نے اپنے لارڈ سے, اپنے گاڈ سے پرومس کیا تھا کہ میں نہ سلک اور فائٹ, کہ نہ میں غصہ کروں گا نہ میں فائٹ کروں گا. اور پھر یہاں پہ یہ بچہ کہتا ہے کہ او لارڈ فار یور ڈیئر سیک, that oh God, only for you I'll try to keep my promises, کہ میں پوری کوشش کروں گا کہ میں اپنے رب کے لیے, اپنے لارڈ کے لیے, اپنے گاڈ کے لیے اپنی ان وعدوں کو پورا کروں. These are the difficult words. ٹھیک ہے, یہ ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں, آپ کو یہ سارے ورڈز آنے چاہیے کہ ان کو کیسے پڑھتے ہیں, ان کو کیسے پروناؤنس کرتے ہیں. جب آپ کو یہ پڑھنے آ جائیں گے تو وہ اس کو ٹیکسٹ کو ریڈ کرنا کافی آسان ہو جائے گا. فرسٹ ورڈ از another, another. سیکنڈ ورڈ از breaking, breaking. یہاں پہ اس فارم میں جو ہے breaking کا مطلب ہے starting, کہ نیا دن جو ہے وہ سٹارٹ ہونے والا ہے. sweet, lord, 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 lord. lord کا مطلب ہوتا ہے گاڈ. promised, again, again دوبارہ کو کہتے ہیں. night, night. sulk, sulk کہتے ہیں غصہ ہونے کو, جب آپ غصے میں نظر آتے ہیں. sulk means to look angry, sulk means to look angry. fight, vows, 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 and vows means promises, وعدے. جو آپ وعدے کرتے ہو اس کو vows بھی کہتے ہیں. easier, easier. next word is sound, sound. say, خاطر. اس فارم میں بچہ کہتا ہے نا for your dear sake, آپ کی خاطر. for you, I'll try to keep my promises, میں اپنے وعدے پورے کروں گا آپ کی خاطر. keep, keep. awake, awake, awake means جاگنا. یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر, اور آپ کے لیے آج کا ہوم ورک ہے کہ آپ نے اس فارم کو ریڈ کرنا ہے, اس کو بار بار ریڈ کرنا ہے. بکس آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ کہاں سے اس کو ریڈ کریں گے؟ آپ کو پکچرز ملیں گی, وہاں سے آپ اس فارم کو ریڈ کریں, اس کو سمجھیں. ٹھیک ہے, آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ فارم جو ہے, یہ جو یونٹ ہے یہ کس چیز کے بارے میں ہے. تو یہ ایک مارننگ پریئر ہے جو ایک بچہ کر رہا ہے, اور اس میں بچہ جو ہے اپنے لارڈ یعنی کہ اپنے گاڈ سے پرومس کرتا ہے کہ میں آئندہ کبھی فائٹ نہیں کروں گا اور نہ ہی میں غصہ کروں گا. اور پھر وہ یہ بھی کہتا ہے کہ میں اپنا یہ پرومس جو ہے یہ پورا کروں گا, میں کوشش کروں گا. I'll try to keep my promises, میں اپنے یہ وعدے پورے کرنے کی کوشش کروں گا. کس کے لیے؟
فار یور ڈیئر سیک اور لارڈ فار یور ڈیئر سیک، آپ کی خاطر میں یہ وعدے پورے کرنے کی کوشش کروں گا. تو آپ نے آج اس پوم کو بار بار ریڈ کرنا ہے، آپ کو ریڈنگ بھی آنی چاہیے اور آپ کو اس کا میننگ بھی آنا چاہیے. I'll meet you in next lecture. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ پھر دوسرے لیکچر میں آپ کو نیکسٹ لیکچر دوں گی. تب تک آپ اپنا بہت سارا خیال